رہی جناب احمد فاروق صاحب کی بہو شمالہ زوجہ نشان فاروق کی اللہ پاک من جنت سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے ان کی ایصال ثواب کے لیے یہ ختم شریف اور یہ مطلب لنگر شریف کا نظام انتظام کیا گیا ہے یعنی شمالہ اللہ شمالہ مرحوم اللہ مرحوم کو اللہ پاک جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے جناب احمد فاروق کی زوجہ محترمہ ہے ان کا یہ ختم شریف شروع کریں اور ان شاء اللہ مطلب دیر اس کے بعد لنگر شریف کے نظام ہوگا صاحب کے لیے دعا کرتے ہیں جناب فاروق صاحب کی بہو شمالہ زوجہ نشان فاروق کی اللہ میں جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے نشان کو سب جمیل عطا فرمائے بیٹی کو یہ ہانی کو تندرستی عطا فرمائے تمام لوگ جتنا کلام پڑھ دیں دل کرتے اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وسلم عليه. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات يا رب العالمين وعلى نفسك اصبحت ارحم شي بڑے دیا قرآن کے ختم شریف اور نسل تخرات کی بیسر پر سب سے پہلے تیری بہتا میں پیش کر دوں قبول مخلوف اللہ سلطان اللہ اسلام محمد کریم روح الرحیم صاحب الاولاد صلی اللہ علیہ وسلم بہتا ہے وقت سے قبول پیش کر دوں قبول مخلوف اللہ سلطان مقام صلی اللہ علیہ وسلم اللہ علیہ وسلم السلام علیہ وسلم اللہ علیہ وسلم اللہ علیہ خصوص خود نصیب الشہداء حضرت ابو سعید باقر رضی اللہ تعالیٰ تمام شہیدان کربلا کی اللہ کو پیش کر قبول مردود فرما جملہ حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر آج تک جو مسلمان مرد اور چھوٹے ان کے روح کے سارے سب کا قبول مردود فرما خصوص میں خصوص مولا کریم جناب احمد فاروق صاحب کی بہو شمائلہ مرحومہ کی سارے سب کا قبول مردود فرما شمائلہ مرحوم کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرما خاتون جنت حضرت فاطمہ بنت زہرا رضی اللہ تعالی عنہ کا سایہ نصیب عطا فرما تمام گھر والوں کو صبر جمیل عطا فرما نشان فاروق کو یاسر جمیل عطا فرما بیٹی کی حالت کو تندرستی عطا فرما اور عافیت میں مان فرما یہ کے ارادے سے اس کا خراب کیا اپنے بارگاہ میں قبول مردود فرما تمام گھر والوں کو صبر جمیل عطا فرما مرحوما شمائلہ کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا اجمعین من رحمتنا پڑھو صلاة والسلام عليك يا رسول الله صلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله بسم الله الذي بسم الله الذي لا يضر لا يضر مع اسمه مع اسمه شيء شيء في الأرض في الأرض ولا في السماء ولا في السماء وهو السميع العليم وهو السميع العليم بسم الله بسم الله وعلى وعلى بركة الله بركة الله صلاة والسلام عليك يا نبي الله والصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا رحمة للعالمين مرحوما واسطة دعائي كرا ہے شمالا مرحوما واسطة شکر بسم اللہ پڑھو بسم اللہ الرحمن الرحیم
رات کے کھوائے بیٹھا ملی Yeah.